بسم الله الرحمن الرحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. و بعد یہ قلبی اعمال میں شامل ہے. عمل کی ایک صورت ہے جو عمل آدمی زبان سے کرتا ہے, جیسے ذکر الہی اللہ اکبر سبحان اللہ, یہ لسانی عمل ہے, ذکر زبان سے کرتا ہے. ایک عمل وہ ہے رکوع سجدہ نماز یا حج جو جسمانی عمل ہے, لیکن توکل علی اللہ اس کا تعلق دل سے ہوتا ہے. زبان سے اس کا اظہار آدمی کرے نہ کرے اس سے فرق نہیں پڑتا, دل میں نہ رہے زبان سے کہے تو اسی کا فائدہ. توکل یہ قلبی اعمال میں سے ہے, جس توکل کے معنی ہے کہ کسی پر مکمل اعتماد کرنا اور جس پر اعتماد کر رہے ہیں اپنے آپ کو اس کے حوالے کر دیں, بس جو کچھ ہے وہیں سے فیصلہ ہوگا. تو اللہ نے کہا کہ وَعَلَى اللَّهِ فَتَوَكَّلُوا إِن كُنتُم مُؤْمِنِينَ, اگر تم مومن ہو تو اللہ پر توکل کرو, بھروسہ کرو. توکل علی اللہ اور اعتماد اور بھروسے کی جو صورت ہے, ایک تو ہر معاملے میں صرف اللہ پر بھروسہ کیا جائے, دوسری چیز کی بھروسہ کرنے کے ساتھ اسباب اور وسائل اختیار کیے جائیں. اب کوئی سوچے کہ میری قسمت میں لکھا ہوا تو میں حج کر لوں گا, حج کے لیے محنت نہ کرے, پاسپورٹ نہ بنوائے, فارم نہ بھرے, اسی طرح سے سرمایہ نہ جمع کرے اور کہے بس تقدیر میں ہوگا تو کر لوں گا. اس میں کوئی شک نہیں کہ تقدیر میں وہ حق کر لے, مگر اسباب اور وسائل کو اختیار کرنا چاہیے, اور اسباب اور وسائل کو اختیار کرنا یہ توکل کے منافی نہیں ہے. روزی ہر آدمی کی لکھی ہوئی ہے, جو رزق جس کا ہے وہ آ کر کے رہے گا. ایک آدمی محنت نہ کرے, روڈ پر کھڑا ہو رہا ہے, بولے توکل علی اللہ میرا رزق آ جائے گا. بھکاری سے پوچھو کیا کر رہا ہوں, کیا کام کر رہا ہوں, کہہ کر نہیں میں تو اللہ کے بھروسے ہوں, اللہ مجھے کھلاتا ہے. یہ توکل نہیں ہے. توکل کیا ہے کہ بندہ محنت کرے اور پھر اللہ سے اللہ پر بھروسہ کرے. جب صحابی رسول نے پوچھا توکل کے بارے میں کہ میں اونٹ کو ایسے ہی کھلا چھوڑ دیتا ہوں اللہ کے بھروسے میں, آپ نے کہا نہیں, پہلے اسے باندھو اور پھر اللہ پر بھروسہ کرو. کوئی آدمی آئے اپنی گاڑی سے, گاڑی ایسے ہی چھوڑ دے, چابی لگی رہے اسٹارٹ پہ چھوڑ دے, بولے نماز پڑھنے جا رہا ہوں توکل علی اللہ, اور دوسرا اپنی گاڑی کو پارکنگ میں کھڑی کیا, کنارے جگہ دیکھا, اچھی جگہ کھڑی کیا, اس کے بعد بند کیا, لاک لگایا, بریک لگایا, پھر آیا نماز پڑھنے, دونوں میں کون افضل ہے؟ وہ جس نے اسباب اور وسائل کو اختیار کیا, مانگنے والا وہ متوکل علی اللہ نہیں کہا جائے گا. بھکاری کو توکل علی اللہ کی بات نہیں تھی, وہ تو بس فرار ہے. محنت کرے اور آدمی اللہ پر بھروسہ کرے, اور پیشور مانگنے والے جو ہوتے ہیں ان کو تو دینے سے بھی منع کیا گیا. عمر رضی اللہ عنہ تو بڑی سختی سے ایسے لوگوں کو مارتے تھے, جو کچھ ہوتا چھین لیتے تھے, کیونکہ سماج اور معاشرے میں جو حقیقی غریب ہیں اور صحیح میں جو محتاج ہیں اور آپ نہیں پھیلا سکتے, ان کا حق ہی مار لیتے ہیں, یہ ایک طرح کا کاروبار کرتے ہیں. یہ جتنے بھکاری ہیں 60-65 ہزار کا, تو مجھ سے کسی نے کہا کہ یہ ان کی ماہانہ آمد نہیں ہے 30-35 ہزار 40 ہزار. اب اتنا بڑا بزنس تو پھر کیسے وہ دوسرا کام کریں گے, محنت کا کام کریں گے. بندہ جب کہتا ایاک نعبد و ایاک نستعین, یہی ہے توکل, کہ ہم صرف تجھی سے مدد مانگتے ہیں اور صرف تیری ہی عبادت کرتے ہیں. یعنی اللہ پر توکل کرنا یہ دین کا آدھا حصہ, نصف دین توکل ہے, اور نصف اسباب اور وسائل پر اعتماد کو اختیار کرنا. یعنی عبادت کرے گا بندہ اور اس کے بعد پھر اللہ سے اس کی قبولیت کی دعا کرے, جنت طلب کرے, یہی تو دین ہے نا, عمل اور پھر اس کی جزا. اور اگر کوئی عمل نہ کرے صرف بدلے کی امید رکھے تو وہاں سے بدلہ پائے گا؟ اللہ نے فرمایا کہ فاعبد ہو توکل علیہ, عبادت اللہ کی کرو اور اسی پر بھروسہ کرو. توکل کو اہل علم نے تین قسموں میں تقسیم کیا ہے سمجھانے کے لیے. پہلے قسم
وہ توکل جو مستقل عبادت ہے جس میں خشوع ہے خضوع ہے اور عبادت کا مکمل تصور ہے اس کے اندر، صرف اللہ پر اس نے بھروسہ کیا ہے اور وہ بھروسہ کسی اور پر کر ہی نہیں سکتا، جیسا کہ ایاک نعبد و ایاک نستعین میں ہے۔ دوسرا بھروسہ کہ بندہ اللہ پر اعتماد تو کرتا ہے مگر اللہ پر اعتماد کے ساتھ اسباب اور وسائل کو بھی اختیار کرتا ہے، روزی حاصل کرنا ہے، کوئی ملازمت کرتا ہے، کوئی تجارت کرتا ہے، کوئی زراعت کرتا ہے، تو یہ اسباب ہیں ان کو اختیار کرے۔ تیسری چیز کہ بندے نے اللہ پر بھروسہ کیا اور خود وہ کام نہیں کر رہا ہے لیکن اس کام کو، اس نیکی کا کام دوسرے کے ذمہ کر دیا کہ تم یہ کام کر دے، اللہ کے لیے کر رہا ہے، اللہ پر اس کا بھروسہ ہے لیکن اس نیکی میں دوسرے کو ذمہ داری سونپ دیا، جیسے آپ کو قربانی کرنا ہے، آپ نے خود قربانی کی، کسی سے کہا بھائی پانچ قربانی کر دینا میری طرف سے فلا گاؤں میں فلا شہر میں، آپ نے اللہ پر توکل کیا مگر اس شخص پر بھی توکل کیا کہ وہ آپ کا یہ کام کر دے گا، جائز ہے، کوئی حرج نہیں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حجۃ الوداع میں جب 100 اونٹ کی قربانی کی تو کچھ اونٹ آپ نے ذبح کیے 30 کے قریب اور باقی حضرت علی رضی اللہ عنہ نے کہا کہ تم یہ گنتی پوری کر دینا، تم کر دینا، تو اس میں کوئی حرج نہیں ہے۔ ہر معاملے میں بندے کا اللہ پر توکل اور بھروسہ ہونا چاہیے۔ انما المؤمنون الذين اذا ذكر الله وجلت قلوبهم، مومنوں کی خوبی اور علامت بتائی گئی کہ جب ان کے سامنے اللہ کا ذکر کیا جائے تو ان کا دل نرم ہو جائے۔ مومن کا دل جب نرم ہو جائے، کسی کا دل نرم نہ ہو، جہنم کو سنیں، جنت کو سنیں، عذاب کو سنیں، دل ایسے ہی سخت ہے تو سمجھ لے کہ اس کا ایمان خطرے میں۔ جب مالک بن دینار رحمہ اللہ سے پوچھا گیا کیا وجہ ہے کہ ہم میں کا کوئی آدمی آج موت کا ذکر نہیں کرنا چاہتا، نہ موت کے بارے میں سوچتا ہے نہ پسند کرتا ہے، دنیا کے بارے میں خود سوچے گا، خود پروگرام بنائے گا اور پسند کرتا ہے، تو بات اس لیے کہ آدمی کی فطرت ہے کہ جہاں اس کو آرام و آسائش نظر آتی ہے وہیں رہنا چاہتا ہے۔ آج انسانوں نے اپنی بے عملی کی وجہ سے اپنی آخرت کو اجاڑ دیا، دنیا کو سجا اور بسا لیا، اس لیے بندہ دنیا کو پسند کرتا ہے، یہ آخرت کو نہیں پسند کرتا۔ اللہ نے اس لیے فرمایا کہ جب ایمان والے بندے جن کے سامنے اللہ کا جب ذکر کیا جائے تو ان کا ایمان بڑھ جائے، ان کے دل نرم پڑ جائیں، اللہ کا ان کے اندر خوف ہو، نماز کی پابندی کرے، زکوٰۃ ادا کرے، یہ مومنوں کا توکل ہے۔ اور پھر جب ایمان اس درجے کا ہوگا تو اللہ اس بندے سے کہے گا کہ گھبراؤ نہیں، اللہ تمہارے ساتھ ہے۔ ان اللہ مع الذین اتقوا والذین هم محسنون، اللہ متقیوں کے ساتھ ہے، احسان کرنے والوں کے ساتھ ہے۔ ان اللہ مع الصابرین، اللہ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے۔ یہ سب توکل ہی والے بندے ہیں، صبر ہے، تقویٰ ہے، احسان ہے، بندے کا جب اللہ پر بھروسہ نہیں صبر کیسے کرے گا، وہ تو کہے گا نہیں مجھے فراش چاہیے۔ اور اللہ بندے کو تسلی دلاتا ہے کہ یا ایھا النبی حسبک اللہ، اے نبی اللہ آپ کے لیے کافی ہے۔ یعنی جب اللہ پر بندے کا توکل مضبوط ہے تو اللہ بھی بندے کو تسلی دلاتا ہے، اطمینان دلاتا ہے، گھبراؤ نہیں۔ اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جب غار ثور میں ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ گھبرا گئے اور غار کے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اگر انہوں نے نگاہ نیچی کر لی تو بھی دیکھ لیں گے، وہ توکل دیکھو، کہا لا تحزن ان اللہ معنا، اے میرے صدیق رنج نہ کرو، اللہ ہمارے ساتھ۔ وہ توکل کہ کچھ نہیں، اسباب وسائل سب ختم ہو گئے، غار کے اندر ہیں، مشرکین گھیرے ہوئے ہیں اور اگر ذرا سا اپنے پیر کے پاس دیکھتے تو نگاہ پڑ جاتی، لیکن توکل کا اعلیٰ درجہ، کہا لا تحزن ان اللہ معنا، گھبراؤ نہیں، اللہ ہمارے ساتھ، یہ توکل کا اعلیٰ درجہ۔ اور یہی درجہ
ہماری زندگی میں ہونا چاہیے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی یہی جو ہے سنت ہے کہ ہم یہی طرح اعتماد اپنے ایمان میں پیدا کریں. اللہ نے ایسے ہی لوگوں کے بارے میں کہا کہ وَمَنْ يَتَوَكَّلَ عَلَى اللَّهِ فَهُوَ حَسْبُهُ, جو اللہ پر بھروسہ کرتا ہے صحیح معنوں میں اللہ اس کے لیے کافی ہے. اور جب اللہ پر کسی نے بھروسہ کیا اللہ کافی, تو پھر کسی اور چیز کی ضرورت نہیں. آج ہماری زندگی میں توکل کی کمی ہے, شکوک شبہات یہ زیادہ ہے. آدمی کو اپنے اوپر بھروسہ نہیں, اپنے بچوں پر بھروسہ نہیں, بیوی پر بھروسہ نہیں, ملازم پر بھروسہ نہیں, اور اس سے بڑھ کر کے بندے کا رب پر ایمان ہی نہیں تو بھروسہ کہاں سے کرے گا؟ ایمان کمزور ہو گیا. لیکن جو اللہ والے رب پر مکمل ایمان رکھتے ہیں ان کا اعتماد بھی ہے, توکل بھی ہے, اور ان کو بشارت بھی رب کی طرف سے اللہ نے دے رکھی ہے. عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ حسبنا اللہ ونعم الوکیل, کتنی پیاری دعا ہے, سب کو یاد ہوگی تقریبا. کہتے ہیں کہ اس کو اس وقت جب ابراہیم علیہ السلام کو آگ میں ڈالا جا رہا تھا, سوچئے آگ میں ڈالا جا رہا ہے, بچنے کا کوئی راستہ نہیں, پتا ہے کہ اب آگ ہے اور سارے لوگ میرے دشمن ہیں, کوئی سننے والا نہیں, دشمن ہیں وہی آگ میں ڈال رہے ہیں, کوئی ہمروا نہیں ہے, کیا ہے؟ ایسے موقع پہ کہا کہ حسبنا اللہ ونعم الوکیل, اللہ میرے لیے کافی ہے اور بہترین کارساز ہے. اور جب ایسے موقع پہ دل کی گہرائی سے اللہ کو یاد کیا تو اللہ نے کہا قلنا یا نار کونی بردا وسلاما علی ابراہیم, اے آگ ابراہیم پر ٹھنڈی اور سلامتی ہو جائے. آگ کو حکم دیا اللہ ہے. اب لوگ کہتے ہیں یہ کیسے ہو سکتا ہے, وہ ایمان نہیں ہے, اب جو ہے کہاں سے وہ مدد آئے گی. کوئی شاعر ہے نا, ایک بڑا اس کا شعر میں نے اخباروں میں پڑھا, کہتا ہے نا کہ اپنے کعبہ کی حفاظت ہمیں خود کرنی ہے, اب ابابیل کا لشکر نہیں آنے والا. شاعر وَأَنَّهُ فِي كُلِّ وَادٍ جَهِيمٌ والشعراء يتبعون الغاوون, ایسے ہی بھٹکتے رہتے ہیں. وہ ہوا کی داد تو مل جائے گی, لیکن جب یہ کہا کہ خود کرنی ہے, بھلے وہ جذبہ دلا رہے ہیں عوام کو, لیکن اس بیچارے مسکین کو یہ نہیں معلوم کہ آج بھی ہو جو براہیم سا ایمان پیدا, آج کر سکتی ہے انداز گلستہ پیدا. الہاد اور تحریت کا جواب بھی توحید والے شعراء نے دے رکھا ہے. اللہ کا نظام ہے کہ ابراہیم جیسا ایمان ہو تو آج بھی گلے گلزار ہوگی, اللہ آج بھی اپنے کعبہ کی حفاظت فرمائے گا, اللہ کا گھر ہے. لیکن اللہ وہ توکل تو بندہ پیدا کرے. کہا کہ ابراہیم علیہ السلام کو جب آگ میں ڈالا گیا تو انہوں نے یہ بات کہی, یہ دعا پڑھی, اور جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ کلمہ اس وقت کہا جب لوگ آپ کے ارد گرد جمع ہوئے تھے, حملہ کرنا تھا اور قتل کی سازشیں رچی ہوئی تھی کہ اب آپ کو جان سے مار دیا جائے گا, تو ان الناس قد جمعوا لکم فخشوهم فزادهم ایمانا, اس وقت جب یہ بات آئی تو کہا کہ حسبنا اللہ ونعم الوکیل وکفا باللہ وکیلا, اور اللہ کو جو وکیل بنا لے اور جو اللہ پر بھروسہ کر لے تو پھر اور کسی اور مدد کی ضرورت اس کے لیے نہیں. اور یہ بھی جان لے کہ اللہ کے بندوں کے سامنے جب اللہ کی آیتیں پڑھی جاتی ہیں ان کا ایمان بڑھ جاتا ہے. وَإِذَا قُرِئَتْ عَلَيْهِمْ آيَاتُ زَادَتْهُمْ ایمانا, یہ آیت دلیل ہے کہ ایمان گھٹتا اور بڑھتا رہتا ہے. آپ اس وقت یہاں جس کیفیت میں ایمان کی ہیں, آپ مارکیٹ میں بیٹھیں گے تو وہ کیفیت نہیں رہے گی, آپ کورنش پہ جائیں گے, سمندر کے ساحل پہ جائیں گے تو وہ ایمان کی وہ کیفیت نہیں رہے گی, آپ کسی شراب خانے سے یا کسی گندی جگہ سے گزریں گے تو ایمان کی وہ کیفیت نہیں رہے گی. ایمان انسان کی زندگی میں گھٹتا اور بڑھتا ہے. آپ یہاں سے حرم میں جائیں, طواف کعبہ کریں تو ایمان کی وہ کیفیت یہ نہیں رہے گی جو ابھی ہے, وہاں اور آپ کا ایمان بڑھ جائے گا. جب آپ جو ہے بھلائی کے کاموں کو خود کریں گے اور اس کا لطف پائیں گے, عرفات کے میدان میں ہوں گے, تو ایمان کا درجہ اور بڑھ جائے گا. کیونکہ یہ ایمان کی ایک خوبی ہے کہ وہ گھٹتا اور بڑھتا ہے, اور یہ توحید کا ایک عقیدہ بھی ہے. دنیا میں بہت سارے لوگوں نے یہ عقیدہ پھیلا دیا کہ ایمان ثابت چیز ہے, گھٹتا بڑھتا نہیں ہے, یہ غلط عقیدہ ہے. ایمان یزید, الایمان یزید و ینقص, اور توکل علی اللہ فرض ہے, اللہ پر بھروسہ رکھنا
فرض ہے، جو بھروسہ نہیں رکھتے وہ فرض کا منکر ہے۔ دلیل وعلی اللہ فتوکلوا ان کنتم مؤمنین، تم اگر مومن ہو تو اللہ ہی پر بھروسہ رکھو۔ معلوم یہ ہوا کہ اللہ پر توکل کرنا یہ فرائض میں سے ہے، پہلی چیز۔ دوسری چیز جو ثابت ہوئی توکل کے بعد میں کہ اللہ پر بھروسہ رکھنا یہ ایمان کی شرطوں میں سے ہے، یعنی جس کے اندر توکل نہیں اس کے اندر ایمان نہیں ہے۔ اسی طرح سے تیسری چیز کہ بڑی سے بڑی مصیبت میں انبیاء نے اللہ پر جب توکل کیا تو اللہ نے اس کا اعزاز بھی دیا، چاہے ابراہیم علیہ السلام ہو، ہمارے حبیب نبی کریم محمد علی صلی اللہ علیہ وسلم ہو، یونس علیہ السلام کو دیکھیے، لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین، یہ بھی توکل کی اور اللہ کو پکارنے کی ایک پیاری مثال تھی۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں اپنی زندگی میں حقیقی توکل عطا فرمائے، اور آپ انسانوں کا جو ایک دوسرے پر سے اعتماد اٹھتے جا رہا ہے، ایمان کی کمزوری کا یہ عالم ہے کہ آدمی موت، قبر، آخرت، جنت و جہنم کو بھولتے جا رہے ہیں، یہ سب توکل کی کمی ہے۔ اللہ سے دعا کہ ایمان میرا آخرت کو ہمارے مضبوط فرمائے۔ آمین۔ وصلی اللہ علی نبی محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین۔